اسی طرح حضرت سمنون المحب وہ فرماتے ہیں ذہب المحبون للہ بشرف الدنیا والآخرہ، فرمایا جتنی بزرگیاں، نعمتیں، کرامتیں اور انعامات دنیا اور آخرت کے جتنے کمال ہیں، دنیا اور آخرت کے جتنے کمال ہیں، یہ سب اللہ کے عاشق لے گئے ہیں، ساری بزرگیاں اور کرامتیں اللہ کے عاشق لے گئے. کسی نے پوچھا کیسے کیسے ساری بزرگیاں وہ لے گئے، وہ کیسے؟ کہنے لگے اس لیے کہ جو اس کے عاشق ہیں وہ اس کے ساتھ رہتے ہیں، ہائے ہائے وہ اس کے ساتھ رہتے ہیں. تو پوچھا اس کے ساتھ کیسے رہتے ہیں، فرمایا تم نے سنا نہیں آقا علیہ السلام نے فرمایا تھا المرء مع من احب، بندہ اسی کے ساتھ ہوتا ہے جس سے محبت کرتا ہے، جس کے ساتھ محبت کرے. اگر اللہ بندے کو اس کے ساتھ کر دیتا ہے، بندوں سے معاملہ کرتا ہے، تو جو اس سے محبت کرتا ہوگا اس کو اپنے ساتھ کیوں نہیں ٹھہرائے گا؟ یہ محبت کے انعامات میں سے